بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں وکیل خالد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ آج جشن عید میلاد النبی ہے، میری طرف سے آپ سب کو جشن عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو۔ تو آج تمام ایکٹیویٹیز اور جلوس کے ساتھ جانا اور تمام ایکٹیویٹیز انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے، تو ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
چلو بنا کے رکھ لو پانچ دس بس بھائی پانچ دس بن لے دیتے ہیں آلو والے نان جشن عید میلاد النبی اس علاقے میں بڑے جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ کس طرح لوگ باہر نکلے ہیں, کس طرح لوگ انجوائے کر رہے ہیں اور کچھ کیا کیا کھانے کو مل رہا ہے لوگوں کو, اور بہت انجوائے کر رہے ہیں, خوشی کے ساتھ لوگ انجوائے کر رہے ہیں. لوگوں کو ہر چیز بھولی ہوئی ہے کہ مہنگائی کتنی ہے اور کیا چیز کتنی مہنگی ہے کیا چیز نہیں ہے, لیکن پھر بھی لوگ بڑے جوش و خروش سے یہ دن منا رہے ہیں. تو آپ نے بھی دیکھا, تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.